Hi beautiful people, welcome back to my YouTube channel. This is me guys, Sri Sadwin. You are watching Sun Non-Stop. तो guys के नाम back with another amazing video. आज की जो हमारी वीडियो है सना यूसुफ नाइटमेयर स्टोरी. ओके, सना यूसुफ जो है वो एक मशहूर टिकटॉकर थी, ठीक है. और पाकिस्तान के अंदर रहते हुए जब सुबह सुबह बंदा उठता है ना और अपना मोबाइल, मोस्टली लोग जो है वो बेड पे लेटे लेटे जो है अपना मोबाइल खोलते हैं. मेरी भी यही आदत है. तो मोबाइल खोला है और आए दिन कोई ना कोई स्टोरी हमारे सामने नजर आती है. इस लड़की को जला दिया, उस लड़की को मार दिया. मेल डोमिनेटेड सोसाइटी जिस हिसाब की होती है ना वही है. और रही बात इंसाफ की, तो इंसाफ भी यहाँ पे मिलना बहुत मुश्किल है. सना यूसुफ जस्ट 17 इयर्स की थी और अभी परसों उन्होंने जो है वो अपनी बर्थडे सेलिब्रेट की है. 17 साल की वो हुई है. और अब पहले बोला जाता था उनके मामू का बेटा है, लेकिन उसके बाद जो पता चला उनका दोस्त है और बार बार रिजेक्ट हो रहा था. ठीक है, बार बार मतलब उसको प्रेशराइज कर रहा था. प्रपोज उसने किया और उसने उसको रिजेक्ट कर दिया. मतलब एक बंदी जो है वो अपनी मर्जी से हाँ ना भी नहीं कर सकती. और हमारे यहाँ होता है कि हर चीज को गैरत का मसला बना दिया जाता है कि अगर टिकटॉक पे कोई लड़की आ गई तो गैरत का मसला बन गया तो उसको गोली मार दो. ठीक है, अगर किसी ने आपको ना कर दी, गैरत का मसला बन गया, उसको गोली मार दो. मतलब कोई फ्रीली यहाँ पे रह ही नहीं सकता. तो सैयद मुजम्मिल जो है वो इसकी पूरी स्टोरी हम लोगों को बताने वाले हैं. तो फटाफट से वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि सैयद मुजम्मिल जो है वो इसके बारे में क्या कहते हैं. अगर कोई और भी अपडेट आएगी तो इसके ऊपर मैं जरूर आप लोगों को जो है वो वीडियो लेकर आऊंगी, क्योंकि ये मसला जो है वो आए दिन हो रहा है. अभी परसों चौथ भी जो है वो एक टिकटॉकर को गोली मार दी गई और वो तभी वो मर गई. ठीक है, और ये भी मतलब इतनी प्यारी लड़की है. और उसके बाद अभी अपनी लाइफ के अंदर उसने जो है अभी आगे और काम करने थे. अभी तो उसने अपना करियर जस्ट स्टार्ट ही किया था. वो ड्रामों में भी कहते हैं कि वो आ रही थी, ब्रांड्स की प्रमोशन भी करती थी. कोई ऐसी, मैंने सारा उसका टिकटॉक अकाउंट देखा है, कोई ऐसी गलत चीज उसने टिकटॉक के ऊपर पोस्ट नहीं की थी. या होता है ना बंदा अजीब छोटे छोटे कपड़े पहन के डांस, ये वो गालियां देना. नहीं यार, वो अपनी लाइफ चिल तरीके से गुजार रही थी. इनोसेंट सी लड़की थी. पता नहीं कि क्या लोगों को क्या हो जाता है. तो खैर फटाफट से वीडियो की तरफ चलते हैं. चाहता था कि उनकी दोस्ती हो. सना यूसुफ उसको बार बार रिजेक्ट कर रही थी और इस वजह से इस केस को हमने केस ऑफ रिपीटेड रिजेक्शन का नाम दिया है. आज से 2 महीने पहले मैंने एडोलेसेंस नामी नेटफ्लिक्स सीरीज़ पर एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ये बताया था कि किस तरह से इंसेल कल्चर आज के नौजवानों को तबाह बर्बाद कर रहा है और साथ साथ नौजवानों के जहनों में जो गंद भरा गया है, मेल चिल्ड्रन की बात कर रहा हूँ मैं, टीनेजर्स की बात कर रहा हूँ मैं, वो ये है कि अगर कोई ख़ातून आपको इनकार कर दे तो उसकी इतनी औकात होनी ही नहीं चाहिए कि वो आपको रिफ्यूज़ करे. इसीलिए उसको ज़िंदा रहने का हक़ नहीं है, उसके बाद ज़बरदस्ती करो उसके साथ. और ये सीरीज़ ब्रिटेन के तमाम स्कूलों में दिखाई जा रही थी. ब्रिटिश पीएम की तरफ से ये ऐलान किया गया ताकि अवेयरनेस बढ़े. और मैंने उसमें ये बात की कि पाकिस्तान को अशद ज़रूरत है, पाकिस्तान में ड्रामे ही ऐसे बनते हैं, बात की जाए तो लड़की उठा लो पसंद है तो. एक्सप्लेन किया था. आज 2 महीने गुजरने के बाद एक केस सामने आता है इस्लामाबाद के इलाके G10 में, गालिबन G11 में. और उसमें क्या होता है कि 17 साल की एक टिकटॉक स्टार और साथ साथ ये कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सना यूसुफ, जिसके इंस्टाग्राम पे 5 लाख फॉलोअर्स हैं, वो कोई ऐसी इंडिविजुअल नहीं है जो कम्प्लीटली अननोन हो, जो कम्प्लीटली डिसएम्पावर्ड हो. उसी तरह जिस तरह नूर मुकद्दम नहीं थी ना, जो एक साबिक डिप्लोमेट की बेटी थी, प्रिविलेज ख़ानदान से थी, जिनका सर काट दिया गया था ज़ाहिर जाफ़र की तरफ से. तो यहाँ पर भी ये कोई रिमोट एरिया की बात नहीं हो रही, ये कंट्री साइड की बात नहीं हो रही. ये इस्लामाबाद यानी कि पाकिस्तान के कैपिटल सिटी के पॉश एरिया में रहने वाली इंटरनेट फेमस एक 17 साल की लड़की की बात हो रही है, जिसके सीने में 2 गोलियां मारी उमर हयात नामी आदमी ने, जिसकी 23 साल या 22 साल उम्र बताई जाती है, जो कि मैट्रिक पास था. और क्यों मारी? वो इसलिए मारी कि रिपीटेड रिजेक्शन का केस था. आईजी इस्लामाबाद की तरफ से ये बताया गया. अब वो क्या केस था? वो ये था कि काफ़ी अरसे से ये सना से बात करने की कोशिश कर रहा था, उसको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था. फिर कॉल्स करके तंग करता था. और अब से 2 रोज़ पहले की बात है कि इसके घर के बाहर आकर 5 से 6 घंटे वो खड़ा रहा, लेकिन सना ने उससे मिलने से इनकार कर दिया. तो
اس نے وہاں پر ریکی کرنا شروع کر دی، اور جب دیکھا کہ اس کے پیرنٹس گھر نہیں ہیں تو دیوار پھلانگ کر اندر آ کر اس کو گولیاں ماری اور وہاں سے بھاگ گیا۔ اس کا موبائل فون بھی ساتھ لے گیا تاکہ ڈیٹا میں ڈیلیٹ کر دوں، اور پولیس نے 24 گھنٹے کے اندر اندر فیصل آباد میں مختلف ریڈز کر کے اس ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، اور ہمیں یہ بتایا ہے کہ دراصل اس ملزم کو انکار کیا تھا ثنا نے، اور اس نے یہ کہا کہ تمہاری اتنی اوقات کیسے ہو سکتی ہے کہ تم میرا دل توڑو۔ جو چاہتا تھا کہ ان کی دوستی ہو، ثنا یوسف اس کو بار بار ریجیکٹ کر رہی تھی، اور اس وجہ سے اس کیس کو ہم نے کیس آف ریپیٹڈ۔ یار یہ آپس میں باتیں کیوں کرتے تھے؟ اگر تم نے بلاک مجھے کر ریجیکٹ دیتے کیا اس تو کو۔ پھر تو تمہیں زندہ رہنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے۔ یہ وہی انسیل مینٹیلٹی ہے نا، یہ وہی انسیل کلچر ہے کہ جو خاتون آپ کی بات نہیں مانے گی اس سے زندہ میرے رہنے خیال کا سے اس حق لڑکے کو چھین بھی لینا نا سریعام آپ کا پھانسی فرض دو۔ ہے۔ کیا وجہ ہے کہ سوشل سٹرکچر کو سمجھا کیا جاتا ہے کہ یہ ڈیسائیڈ تو ہم کریں گے Male کہ کس dominated خاتون نے society۔ ہمیں سیکشولی اویلیبل ہونا ہے اور کس نے نہیں ہونا۔ اب اس بچی کا کیا قصور تھا؟ پاکستان کے اندر ایک بڑا پاپولر رائٹ ونگ سینٹیمنٹ ہوتا ہے، اور وہ سینٹیمنٹ کیا ہوتا ہے؟ وہ یہ ہوتا ہے کہ ٹک ٹاک کے اوپر فحاشی پھیلانا یا پھر ناچ گانے ڈانس پیش کرنا، اس کی وجہ سے یہ اشتعال آتا ہے جس سے یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ اس طرح کا آرگیومنٹ جو کرتے ہیں پہلے تو ان کو ویسے ہی اریسٹ کر لینا چاہیے میرے خیال لوگ میں، کمنٹ ایسے لیکن کر اس رہے ہیں کہ اچھا ہوا۔ آرگیومنٹ کے اوپر بھی یہ بچی پوری نہیں اترتی تھی، کیونکہ اگر آپ اس کی پروفائل کھول کر دیکھیں تو وہ تو فوڈ بلاگنگ کر رہی ہے یا پھر باہر جا کے ٹورسٹ سائٹس دکھا رہی ہے، وہ تو ایسا یا کر بھی ریسٹورنٹس نہیں میں رہی۔ کھانا کھا رہی ہے۔ اس کے علاوہ تو کانٹینٹ ہی نہیں ہے اس کی پروفائل کے اوپر۔ میرا خیال ہے اس کے اوپر تو رائٹ ونگ کو بھی شرم آنی چاہیے تھی کہ وہ اس کے باوجود اس طرح کی باتیں کرتے جو کہ اس پوسٹ کے نیچے کی جا رہی ہیں۔ اب میں کچھ مثالیں آپ کو دیتا ہوں کہ اس بچی کو بروٹلی بے ایمانہ طریقے سے مارنے کے بعد پاکستانی غلاظت جو پاکستانی غلیظ مردوں کے دماغ میں بھری ہوئی ہے، وہ نیچے کیا کامنٹ برے کر رہے کاموں کا ہیں برا نتیجہ۔ کہ برے کاموں کا برا نتیجہ۔ ٹھیک ہے، واجد خان صاحب نے کمنٹ کیا ہے زبردست۔ ذیشان نامی ایک اکاؤنٹ ہے، اس نے کامنٹ کیا ہے ان دونوں نے پختون روایات کو پامال کیا تھا، جس نے کیا زبردست کیا۔ اس کو اتنی شرم نہیں آتی کہ تھوڑا باچا خان کو یا عبدالصمد اچکزئی کو پڑھ لو کہ تمہاری جو پشتون روایات کی تم بات کر رہے ہو، سب سے بڑی روایات پہ تو تم جو ہے نا وہ سیاہی پھینک رہے ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ قاسم علی نامی ایک بندے نے کامنٹ کیا، بہت خوشی ہوئی، آہستہ آہستہ گند صاف ہو رہا ہے۔ بہادر خان نامی ایک لڑکے نے کامنٹ کیا، اسی طرح 10-12 اور چلے جائیں تو بہت سکون ہوگا، سارا ماحول گندا کر دیا انہوں نے۔ اشرف خان نے کامنٹ کیا الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ زید افریدی نے کامنٹ کیا بہت اچھا ہوا، اور بختیار احمد نے کامنٹ کیا زبردست۔ یہ صرف میں آپ کو بہت 5-6 ایسے کمنٹ ہیں، کامنٹس میں نے دکھا رہا خود ہوں، پڑھے ہیں۔ ہزاروں کامنٹس ہیں مختلف پوسٹ کے اوپر، چاہے وہ یوٹیوب پر ہوں، انسٹاگرام پہ ہو، لوگوں کو فیس بک پہ شرم ہو، ہی میں نہیں نے آ صبح رہی، سے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ دے آر سیلیبریٹنگ دا کولڈ بلڈڈ brutal murder of a 17 years old girl just because she was visible on social media۔ یہ خواتین کی پریزنس کو سرے سے اریز کرنا چاہتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ جس خاتون کی شکل نظر آئے اس کی شکل پہ تیزاب پھینک دو، اس کو ویسے ہی مار دو، جینے کے قابل نہ چھوڑو۔ اور یہ ایک واقعہ نہیں ہے، آج سے کچھ مہینوں پہلے کی اگر صرف میں آپ کو رودات سنا دوں تو آپ 27 جنوری 2025 سے شروع ہو جائیں، جہاں امریکن سٹیزن ایک لڑکی، پاکستانی سٹیزن نہیں، امریکن سٹیزن ایک لڑکی، جہاں پہ تمام حقوق آئین کی نظر میں اور جوڈیشری کی نظر میں دیے جاتے ہیں، ہماری طرح کی جوڈیشری نہیں ہوتی ان کی، وہ چھٹیاں گزارنے کے لیے پاکستان پہنچتی ہے، کوئٹہ میں اپنے والد صاحب کے ساتھ۔ 14 سال اس کی عمر تھی۔ باپ اور ماموں مل کے فائرنگ کر کے قتل کر دیتے ہیں، اور کہتے کیا ہیں کہ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز کیوں بناتی تھی۔ باپ بھی امریکن سٹیزن ہے۔ پوری دنیا میں تم چلے جاتے ہو لیکن اپنے دماغوں کا گن تمہارا صاف نہیں بیکاز ہوتا، اپنی وہ تم روٹس اپنے سے ساتھ لے کر کنیکٹڈ ہوتے جاتے ہیں ہو نا، اور اس پھیلاتے ہو لیے پوری گند دنیا نہیں میں۔ صاف ہو سکتی۔ ٹھیک ہے، چھٹیوں پہ یہاں آئے اور باپ اور ماموں نے مل کے بھتیجی اور ایک کی بیٹی تھی، مار دیا دونوں کو۔ اس کے علاوہ اقرا اعظم کا جو کیس ہے، جو آج سے چند ہفتے پہلے خوشاب میں ہوا ہے، 9 گولیاں ماری، اسی کی بات کس نے کر ماری؟ رہی تھی میں۔ ماموں کے بیٹے نے، کیونکہ 2-4 دفعہ منع کیا ٹک ٹاک پہ ویڈیوز نہ لگاؤ، ہماری غیرت کو جو ہے نا یہ زیب نہیں دیتا۔ جب اس نے نہیں مانا تو گھر میں گھس کے 9 دفعہ گولی مار دی اس کو۔ تو یہ آنر کلچر جو ہے نا، یہ کیا سمجھتا ہے؟ یہ ہیرارکی ایسے بناتا ہے کہ اگر آپ نے کلیکٹیو آنر آف دا ٹرائب کو
یعنی کہ اگر آپ نے پورے خاندان کی آنر کو ہرٹ کیا تو تمہاری زندگی کی بھی کوئی وقت نہیں ہے اس کے بعد میں. قندیل بلوچ سے شروع ہو جائیں, کیونکہ ٹھیک ہے, اور کسی کو چلتے سزا جائیں نہیں نا آگے. ملی اس حساب سے, آپ کو اسی لیے ان ایسے ہوتا کیسز ہے کی بار بار. بھرمار ملے گی پاکستان کے اندر. صحیح ہے. اگر میں صرف ڈیٹا کوڈ کرنے پہ آؤں تو سسٹینیبل سوشل ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ہے SSDO, اس کی ریسنٹلی اسٹڈی پبلش ہوئی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ 2024 میں یعنی کہ پچھلے سال 7608 کیسز ہوئے ہیں وائلنس اور سیکشول ابیوز کے اگینسٹ چلڈرن, بچوں کے خلاف. اس کا مطلب ہے ایک دن میں 21 بچوں کو یا مار دیا جاتا ہے یا ان کو جنسی طور پہ زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور یہ ہے وہ معاشرہ جو کہتا ہے ہمارا کلچر تو دنیا کا سب سے بہترین کلچر ہے, مغرب کی فیملی روایات برباد ہو چکی ہیں, مغربی معاشرہ تو بیرا روی کا شکار ہو گیا اور اپنے یہاں پہ یہ ہو رہا ہے. 18 سال سے کم عمر بچی شادی نہیں کر سکتی. ابھی ریسنٹلی شرمیلا فاروقی صاحبہ نے بل ٹیبل کر کے پاس کروایا, میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں فار ڈوئنگ دس گریٹسٹ آف دا لیجسلیٹو انڈیورز ان دا ریسنٹ ہسٹری آف پاکستان. اس کے خلاف ایک بڑی مذہبی جماعت JUIFA پاکستان بھر میں سڑکوں پہ نکلنے کا اعلان کر چکی ہے. ہاؤ ڈیئر یو اسٹاپ اس فرام میرنگ گرل چائلڈس. آپ ہوتے کون ہیں کہ 18 سال سے چھوٹی عمر کی بچیوں سے ہمیں شادی کرنے سے روکیں؟ یہ تو ہم نے کرنی ہے. یہ ہے پاکستان جہاں پر مین سٹریم کی ایک پولیٹیکل پارٹی سڑکوں پہ کیوں آئی ہے؟ وائی ڈونٹ یو لیٹ اس میری چلڈرن, یہ ایجنڈا ہے. کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کیا کہہ رہی ہے؟ اس کی مطابقت ہی نہیں ہے ریلیجن کے ساتھ. اور معاشرے میں جتنا راٹ ہوگا, جتنا سود ہوگا, جتنی چوری ہوگی, جتنی ملاوٹ ہوگی, جتنی کرپشن ہوگی, جتنا ظلم ہوگا, ڈرون سے بچے مریں گے, اس کے علاوہ لینڈ مائنز کے اوپر پاؤں رکھ کے بچے مریں گے, یہاں پہ ٹیررزم ہوگا, 2-2 ہزار لاش طالبان اور BLA پھینکیں گے. یہ اس کو ان اسلامک نہیں بولیں گے, اس پہ بات نہیں کریں گے. اور ثنا یوسف کی طرح کی جو بچیاں ہیں یہ اسی طرح اس فیمیسائڈ کا ایندھن بنتی رہیں گی جو کہ اس ملک میں چل رہا ہے. کیونکہ اگر صرف فیکٹس کی بات کریں تو 350 خاتون ہم نے 2024 میں آنر کے نام پہ ماری ہے. 350 350 وومن. اور یہ سیویئرلی انڈر رپورٹڈ ہے, HRCP کا فیکٹ ہے. لیکن اس کے علاوہ کوئی ایڈیٹوریل اٹھا کے پڑھ لیں آپ کو ملے گا یہی کہ 20 سے 30% سے اوپر کیس رپورٹ ہی نہیں ہوتے, کیونکہ جس غیرت کے نام پہ اس عورت کو مارا ہے وہی غیرت تو گوارا نہیں کرے گی کہ پولیس اسٹیشن میں جا کے FIR کروا دیں, خاندان کا نام ڈوب جائے گا. مجھے بہت سی خواتین نے آ کر یہ بتایا کہ بچپن میں ہمارے اپنے رشتہ داروں نے ہمیں ابیوز کیا, اپنے پیرنٹس کو بتایا تو انہوں نے کہا چپ کر جو, خاندان کی عزت خراب ہو جائے گی. اپنے پیرنٹس نے, یہاں کسی کا باپ کسی کا ماموں مل کے اپنی بچیوں کا گلا دبا کے ان کو مار رہا ہے. ایک اور جو ہارفک ترین کیس اکتوبر 2024 کا, آج سے چند مہینے پہلے کا ہے, زینب آرکیڈ کراچی میں پیش آتا ہے. 4 خواتین جس میں اس بندے کی ماں 60 سال کی, سسٹر بیٹی, سسٹر ان لا اور اس کے علاوہ اس کی بھتیجی, ان 4 خواتین کے گلے کاٹ دیے چھری سے. کس لیے؟ اس لیے کہ وہ ٹک ٹاک پہ ان میں سے ایک ویڈیوز بنا رہی ہے, باقیوں نے روکا نہیں اس کو. 2 دن بعد لاشیں نکالیں پولیس نے اور اس نے کہا غیرت جاگ گئی تھی میری. کیا کہیں اس کو اگر یہ سسٹمیٹک ایریڈیکیشن آف وومن نہیں ہے تو کیا کہیں اس کو, آپ بتا دیں. میں نہیں اس کو ایگزیجریٹ کرتا اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایگزیجریشن ہے, ٹھیک ہے. دیں گالیاں جو عورت مارچ کے لیے باہر نکلتی ہیں کہ ان خواتین کی زندگی بچاؤ, اور ان کی مرضی ہے کہ کیسے انہوں نے زندگی گزارنی ہے, دیں انہیں گالیاں, پتھراؤ کریں ان کے اوپر, فتوے بازی کریں ان کے اوپر. لیکن یہ جو ہزاروں خواتین کو آپ سسٹمیٹکلی مرڈر کر رہے ہیں, اس کا کون جواب دے گا؟ اس کا کچھ نہیں پتہ آپ کو. اس ثنا یوسف کا اگر میں ذکر کروں تو ایک ایسی بچی تھی جو سوسائٹی کو سرو کرنا چاہ رہی تھی, چترال سے اس کا تعلق تھا, اور اس کے جو والد صاحب تھے وہ سیو چترال موومنٹ میں ایکٹیوسٹ تھے, اور بچیوں کو بھی یہی سکھایا تھا کہ آپ نے ہیومن ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرنا ہے. FSC کر چکی تھی اور آگے ڈریم کیا تھا کہ ڈاکٹر بن کے MBBS کر کے چترال میں جا کے سرو کروں گی, کیونکہ اس علاقے میں میڈیکل فیسلٹیز نہیں ہیں. یو ہیو اسٹولن ہر ڈریم جسٹ بیکاز یو کوڈ ناٹ ریز یور مین رائٹ. اس کے علاوہ کوئی بھی آرگیومنٹ اگر یہ کرتا ہے نا کہ احتیاط کرنی چاہیے تھی, دیکھنا چاہیے تھا, وہ کرمنل ہے, نتھنگ شارٹ آف دیٹ.
جو بھی یہ آرگیومنٹ کرتا ہے کہ اس بچی کا اپنا بھی قصور ہوگا یا دوسری عورتیں جو ماری جاتی ہیں ان کا اپنا قصور ہوگا, کرمنل ہے وہ, اس کو بھی جیل میں ڈالو. ایسے کمنٹ کرنے Victim والوں blaming کو کر بھی رہا ہے وہ. ان کے خلاف بھی رپورٹ کرو. کیونکہ کسی نے جس بھی نوعیت کے کپڑے پہنے, کچھ بھی کیا, اگر کسی دوسرے نے آ کے اس کی زندہ رہنے کا حق اس سے چھین لیا ہے نا, تو صرف اور صرف ایک کلپریٹ ہے, اور وہ مارنے والا ہے, پرپیٹریٹر ہے, وکٹم نہیں ہے. ابھی آپ دیکھ لیجئے نور مقدم قتل کیس میں ظاہر جعفر کی جو کیپٹل پنشمنٹ تھی اس کو اپ ہولڈ کیا گیا کہ اس کی پھانسی کی سزا برقرار رہے گی, لیکن میں سمجھتا ہوں وہ کوئی مومنٹ آف وکٹری نہیں تھا. وہ اسی لیے نہیں تھا کہ اسی سماعت کے دوران ایک جسٹس صاحب جو کہ اسی ہیئرنگ کا حصہ تھے, وہ کیا آرگیومنٹ کرتے ہوئے پائے گئے کہ اگر اس طرح کے تعلقات رکھیں گے تو یہ ہمارے کلچر کے خلاف تو ہے نا. وہ بھائی ایک لڑکی کا سر کاٹ کے علیحدہ کر دیا گیا ہے, اور تم کورٹ میں جج کی پوزیشن پہ بیٹھ کے کیا آرگیومنٹ کر رہے ہو. آپ سوچئے کہ ایک ہائیلی کوالیفائڈ اور ایجوکیٹڈ جج کے دماغ میں یہ چیزیں ہیں, تو یہ 23 سال 20 سال کا عمر حیات جو کہ میٹرک پاس تھا, جو کہ پستول لے کے چلا گیا اور جا کے مارا یا کسی کو, اور پاکستانی مرد نیچے سیلیبریٹ کر رہے ہیں پوسٹ کے کہ چھا گیا, کمال کر دیا, گن صاف کر دیا ہے, ان کا کیا حشر ہوگا اگر ججز کا, پولیس والوں کا, بیوروکریٹس کا یہ حال ہے. مختارہ مائی کا جب گینگ ریپ کیا گیا تو مشرف صاحب نے کیا سٹیٹمنٹ دی تھی ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان اینڈ دی آرمی چیف, کیا کہا تھا, اس طرح کی عورتیں تو جان کے اپنے ساتھ یہ کروا لیتی ہیں تاکہ کینیڈا کا ویزا مل جائے. یہ وہ آدمی ہے جو انلائٹنڈ ماڈریشن کا چیمپئن تھا پاکستان میں, اس کا یہ سٹیٹمنٹ ہے. تو آپ سوچئے کہ ادھر کتنے ظاہر جعفر گلیوں میں پھر رہے ہیں جن سے جان چھڑانا ہی امپاسبل ہے. کتنوں کو مار لو گے, لنچ کر دو گے, لٹکا دو گے, کیا کرو گے؟ دماغوں سے کون لڑے گا؟ آنر کلچر کو ہم نے 3-4 سال سے ڈسکس کیا ہے کہ اس کے پیچھے کیا سائیکالوجی ہوتی ہے, اور آپ کو بتایا کہ اس کو ڈگنیٹی کلچر سے ریپلیس کرنا پڑے گا. میں نے اپنی زندگی میں جو بھی چوز کیا ہے, میری بہن کو, میری ماں کو, میرے والد کو, میری والدہ کو اس کا جواب نہیں دینا. آئی ایم ریسپانسبل ایز این انڈیویجول, ایز این ایڈلٹ, نو بڈی ایلس از آنسریبل. اسی طرح اگر میری بہن نے کچھ چوز کیا ہے اور اس کی چوائس ٹھیک ہے, نہیں ہے, اس کا جواب ایز اے سٹیزن اس نے دینا ہے اگر اس نے کوئی لا توڑا ہے, اور آخرت میں بھی اس نے ہی دینا ہے, میں نے نہیں دینا. لیکن یہاں آنر کلچر کیا بتاتا ہے کہ آپ کی ایگو ہرٹ ہو گئی ہے, جا کے مار کے آؤ اس کو. ڈگنیٹی کلچر کیا کہتا ہے کہ سب سے زیادہ تکریم جو ہے, جو عزت ہے, وہ انسانی جان کی ہے. پڑھائیں ان بچوں کو کہ انسیل کلچر سے باہر نکلیں. انسیل کلچر کی پوری فلسفی پڑھائیں اپنے والدین کو. دس از اے سسٹمیٹک فیلئر آف لا اینڈ آرڈر سچویشن, نمبر 1. نمبر 2 کرمنل جسٹس سسٹم. نمبر 3 پیرنٹل ایجوکیشن. نمبر 4 سینسٹائزیشن بائی دی انسٹیٹیوشنل ایجوکیشن. اگر آپ نے یہ لڑکے کو بتانا ہی نہیں ہے اس معاشرے میں کہ عورت نہ کرے, تو اپنی بکواس بند کر کے بیٹھ جانا ہے سائڈ پہ, تو پھر تو وہ اپنے آپ کو یہی سمجھے گا. یہی جو انسیل کلچر کا رول ہے کہ 80-20 رول, جس کو پیریٹو پرنسپل کہتے ہیں, کیا تھا اس میں کہ 80% خواتین ول بی انٹرسٹڈ ان 20% آف دا مین. تو اگر ہم باقی 80% میں سے ہیں تو ہمیں فورسفلی ان کو اپنی طرف مائل کرنا پڑے گا, کیونکہ ویسے تو وہ نہیں مانیں گی. ہم تو گڈ لکنگ نہیں ہیں, اس لیے اس کو ریڈ پلڈ بھی کہتے ہیں. میں نے اس میں بھی ایکسپلین کیا تھا, آپ پڑھ سکتے ہیں اس کو, کہ یہ سارا کچھ ہونے کے بعد اب بھی آپ کو یہ پوسٹ کے نیچے جس میں اس بچی کی بروٹل کلنگ کی خبر ہے, مرد کنگریچولیٹ کرتے ہوئے دکھائی دیں گے. تو اس سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ یہاں ایک ظاہر جعفر نہیں, کروڑوں ظاہر جعفر ہیں, اور یہاں ایک نور مقدم نہیں بلکہ کروڑوں نور مقدم بن سکتی ہیں اگر ان کے دماغوں کی غلاظت کو صاف نہ کیا ہنگامی بنیادوں کے اوپر. آپ یہاں پہ ایمرجنسی ڈکلیئر کریں کہ خواتین کی زندگیاں یہاں انسیکیور ہیں. This is not a safe country for women. I say this on camera and I invite any consequences on me for saying this. And I agreed. میں تو بالکل دنیا کا چھٹا سب سے ڈینجرس کنٹری خواتین کے لیے رہ چکا ہے. دوسرا بدترین کنٹری جینڈر گیپ انڈیکس میں رہ چکا ہے. آنر کلنگز کے نمبر کے لحاظ سے نمبر 1 رہ چکا ہے پچھلے 8-10 سالوں کے مختلف سٹیجز کے اوپر. آپ کو فیکٹس کوٹ کر کے میں نے بتایا کہ رہ چکا ہے. اور اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس طرح کے اوور اینڈ اوور اگین یہ ریپیٹڈ کیسز ہو رہے ہیں سسٹمیٹک کلنگ کے. کوئی کچھ نہیں کرتا, بچوں کو بچانے والا کوئی نہیں. لیجسلیشنز ہو رہی ہیں, میں ان کو ایڈمائر کرتا ہوں, لیکن جسٹس سسٹم کا کیا کرنا ہے بھائی؟ کتنوں کو سزا دی,
सेक्सुअल क्राइम में 3% कन्विक्शन रेशो है पाकिस्तान में, 97% छूट जाते हैं। तो कौन बाज आएगा इससे? कौन एजुकेट करेगा इन मर्दों को कि टूल्स नहीं हैं ख़वातीन, उनका कंसेंट इंपॉर्टेंट होता है। वो घर से शुरू होगा। अगर घर में वो ये देख रही है कि माँ को जानवरों की तरह मार पड़ रही है और वो आगे से जवाब नहीं दे रही, और मर्द भी जो घर में एक बेटा है वो ये देख रहा है कि मेरी माँ की घर में कोई औकात नहीं है, बाप जो कहता है कि तुमने अपने रिश्तेदारों से नहीं मिलना, तुमने घर से बाहर नहीं जाना, तुमने नौकरी नहीं करनी, तुमने आवाज़ नहीं निकालनी, तुमने चुप करके मार खानी है, बेटा भी यही सीखता है कि कल को मुझे कौन ना कर सकता है, किस औरत की इतनी मजाल कि मुझसे नो कह सके वो। तो कल को वो जाके इसी साइकिल ऑफ वायलेंस को रिपीट करता है। स्टेट से मेरा ये सवाल है, ये जो बंदूकें उठा के पहुँच के मार आते हैं, ये मिलती कहाँ से हैं इनको? लाइसेंस्ड वेपन जी जिसके नाम पर है उसको पकड़ा आपने? एक्सेस टू वेपन इतनी आसान कैसे हो चुकी है कि हर घर से एक उठता है और आके फायर मार के चला जाता है। मेरे अपने घर पे फायर हो गया भाई। ये क्या आपने वेपनाइजेशन की हुई है? ये किसी, आप उस एरिया की बात नहीं कर रहे जहाँ ट्राइबलिस्टिक वॉरफेयर चल रही है, ये लाहौर, इस्लामाबाद, कराची की बात हो रही है। डी वेपनाइज कब करना है इन लोगों को? या फिर ये जो आपने लाइसेंस बांटे थे इतने ज़्यादा, इसको कौन अकाउंटेबिलिटी, कौन जवाब देगा इसका? इसका हल सिर्फ ये है कि इस ऑनर कल्चर को तबाह बर्बाद करना पड़ेगा, पेट्रियार्की को तबाह बर्बाद करना पड़ेगा। आई कॉल फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तानी वुमेन ऑन इमरजेंसी बेसिस, यू शुड ऑल्सो कॉल फॉर इट। उसकी वजह यह है कि अगर हम ये कहते रहेंगे कि नहीं उनका अपना कसूर है, उनके कपड़े ठीक नहीं हैं, वो टिकटॉक पे क्यों आती हैं, वो अकाउंट क्यों बनाती हैं, वो बात क्यों करती हैं, जज बैठ के कह रहा है ज़ाहिर जाफ़र से बात क्यों की आपने, सर कटवा लिया, अच्छा हुआ। प्राइम मिनिस्टर एक्स जो आज सबसे पॉपुलर आदमी है वो कह रहा था कपड़े छोटे पहनोगी, ये तो होगा मोटरवे रेप केस के ऊपर। ये वो लोग हैं जिनसे जान छुड़ानी पड़ेगी आपको। जब तक ये ज़िंदा हैं आपकी बच्चियां इस मुल्क में सेफ़ नहीं हैं। सना यूसुफ की जगह अपनी बच्ची को रख के देखिए, दिल दहल जाएगा आपका कि ऐसा हो कैसे सकता है। क्या किया उस इनोसेंट लड़की ने? कुछ भी नहीं, नथिंग। किल्ड फॉर नो पर्पज़ एट ऑल, एंड देयर कैन नेवर बी अ पर्पज़ गुड इनफ टू टेक समबडीज़ लाइफ अवे। इस मुल्क में रहने वाले मर्दों की क्लिनजिंग करनी पड़ेगी दिमाग की। इनको री एजुकेशन कैंप्स में डालो, ठीक है, इनके IQ टेस्ट लो और इन सब से पूछो कि क्या तुम्हें ख़वातीन के राइट्स के बारे में कुछ पता है। अगर नहीं पता, इनको आइसोलेट करो सोसाइटी से। स्कूल्स के अंदर जेंडर जो रिलेशनशिप्स हैं उसको रिफॉर्म करने के लिए करिकुलम में चेंजेस लेकर आओ। ग्रास रूट लेवल से बच्चे को पढ़ाओ कि औरत के राइट्स क्या होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह, कन्विक्शन रेट को बढ़ाओ, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को रिफॉर्म करो और हमारी ख़वातीन को प्रोटेक्ट करो, वरना आज एक सना यूसुफ है, कल हज़ारों होंगी। थैंक यू। ओके गाइज, मैं तो बिल्कुल स्पीचलेस हो चुकी हूँ कि जो है वो एक टाइम पर मुशर्रफ ने, ठीक है, ये बात कह दी थी कि ऐसी औरतें, मतलब यहाँ पर इस सोसाइटी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो है वो ये चीज होती है कि आदमियों के दिमागों के अंदर ना ये चीज बिठा दी जाती है कि आप जो है वो सुपीरियर हैं और औरतें जो हैं वो आप फ्री हो उनके साथ जो भी आप करना चाहो। यहाँ पे तो ये तो बस एक स्क्रीन की बात है कि हमारे सामने 300-400 केस जो है वो रिपोर्ट होते हैं, ठीक है। आप ये सोचो कि बिहाइंड द स्क्रीन कितना कुछ होता होगा और कितने केसेस ऐसे होंगे जो रिपोर्ट नहीं हुए होंगे और कितने केसेस ऐसे होंगे जिसमें जो है वो औरतें बेचारी चुप करके अपनी आवाज बंद करके जिस तरीके से वो कहते होंगे वो कर लेती होंगी। और वाकई इनको इतना एक्सेस कहाँ से मिलता है, ये इनके पास वेपन्स कहाँ से आते हैं, ये किस तरीके से ऐसी चीजें करते हैं। और बिल्कुल मैं इस चीज से एग्री करती हूँ कि उस बंदी का अभी भी टिकटॉक अकाउंट है, आप लोग जाके देख ले, उसने कोई ऐसी फहाशी वाला काम वहां पर नहीं किया हुआ। वो बेचारी अपने फूड व्लॉगिंग करती है, अपनी डेली लाइफ पोस्ट करती है, कोई ब्रांड के कोई कपड़े वगैरह उसने पहन लिए वो दिखाती है। ये भी नहीं कि बहुत छोटे छोटे कपड़े हैं उसके, नहीं, वो बहुत इनोसेंट सी लड़की है, वो आराम से अपना काम कर रही थी और उसका अपना ड्रीम था, वो पढ़ रही थी। अब देखिए, अब एक लड़की, मैंने बहुत ज्यादा लड़कियां ऐसी भी देखी हुई हैं कि ये सिर्फ जो है वो केस रिपोर्ट हो गया है, ठीक है, तो आवाज बढ़ गई है। आप देखिए पिछले दिनों में इंडिया के अंदर भी एक डॉक्टर लड़की थी, उसके साथ ऐसा हुआ। तो ये केस भला कितने दिन चलते हैं? 10 दिन चलेंगे, महीना चलेंगे, 2 महीना चलेंगे, खत्म, कोई नहीं होना, कुछ भी नहीं होना। क्योंकि यहाँ पर जो है वो इंसाफ मिलना बहुत मुश्किल है। गैरत के नाम पर लड़कियां रोज मरती हैं, कुछ ना कुछ होता रहता है यहाँ पर किसी को इंसाफ नहीं मिलता। और रही बात सोसाइटी की, तो सोसाइटी भी भूल जाती है। किसी बंदे को आप एक इबरतनाक सजा दे दोगे ना
किसी एक करने वालों को इस तरीके से, दूसरे बंदे वैसे देख के डरेंगे। पता होता है कि भाई 1-2 साल हम जेल में रहेंगे, माफी मिल ही जानी है, पैसे दे के मामला रफा दफा कर ही देना है। तो जब ऐसी सिचुएशन होगी ना, फिर नहीं कुछ भी हो सकता यहाँ पर। और मैं मतलब मैं ना सारी मतलब जब ये उठ के न्यूज देखी ना, सारा दिन मतलब इतना वही चीज माइंड के अंदर चलती रही कि यार अभी कल उसकी बर्थडे थी ना, तो वो टिकटॉक के ऊपर काफी ज्यादा आ रही थी, तो मैं उसकी रील्स वगैरह देख रही थी कि वो बर्थडे है उसकी ना, तो उसकी फ्रेंड्स के साथ वो सेलिब्रेट कर रही है। अभी वो कह रही थी उसकी फ्रेंड के उसने ना यूट्यूब चैनल भी बनाना था, तो वो कह रही थी ईद के बाद ये करेंगे वो करेंगे, ईद आने वाली थी। तो इतनी मतलब उसके ड्रीम, हर बंदे का भी 17 इयर्स कोई एज ही नहीं है, ठीक है। अभी तो उसने मतलब जिंदगी आगे शुरू करनी थी, लाइफ शुरू की थी अपनी सोशल मीडिया के ऊपर। मतलब ये लोग ना देख नहीं सकते किसी की तरक्की। औरत ज्यादा आगे निकल जाएगा ना, तो कभी भी नहीं बंदा देख पाएगा कि ये हमसे आगे चली गई है, कुछ ना कुछ दिल में आएगा। और जब हमारे पाकिस्तान के अंदर आप ड्रामे देख लें, दानिश तैमूर के जितने भी ड्रामे देख लें, उसमें यही दिखाया जाता है, लड़की को उठा के ले गया है, ठीक है, उसके साथ शादी कर ली है। पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा ड्रामे, पहले तो ये ड्रामे बैन करे, और जो आपकी एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर ये चीज लेके आए कि औरतों की इज्जत करना है, उनको फ्री राइट्स देने हैं, और ये सारी चीजें मतलब ये जो है ना जड़ों के अंदर है, वो जड़ों तक जाके इस चीज की सफाई करनी पड़ेगी, ऐसे नहीं सफाई होगी कभी भी। तो गाइज, आप लोगों का आज की वीडियो के बारे में क्या कहना है, आप लोग भी अपनी राय कमेंट में जरूर दीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करते जाएगा। चलिए गाइज, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, बाय बाय।